تک لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے کے اعتراضات ہیں, اس پہ ہم نے صدر زرداری صاحب کو یہ اختیار دیے کہ ہمارے اعتراضات کو دور کیا جائے. اگر میاں صاحب نے اپنا واپسی کا ڈیٹ اعلان کیا ہے تو آبویسلی پاکستان پیپلز پارٹی اس کو ویلکم کرے گا. جب تک کیسز کے سوال ہیں ہم بھی اپنے کیسز کو پیش کرنے کے لیے تیار ہیں. آئی ایم شوکر میاں صاحب اپنے کیسز کو پیش کریں. بلاول نے نون لیگ پر الزامات کے تیر برسا دیے. لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا الزام مسلم لیگ نون پر لگا دیا. کہا نون لیگ نے بندوبست کیا کہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ہو. شکایت بھی انہی سے ہے. شکایت کا آصف زرداری حل نکالیں گے. یہ بھی کہا کہ پیپلز پارٹی میاں صاحب کی وطن واپسی کا خیر مقدم کرتی ہے. ہم بھی عدالتوں میں کیسز کا سامنا کر رہے ہیں. امید ہے نواز شریف بھی آ کر اپنے کیسوں کا سامنا کریں گے. بلاول کی پنجاب کی نگران حکومت پر بھی کڑی تنقید. کہا ان کے پاس نئی اسکیمیں لگانے کا اختیار کہاں سے آیا. اگر نئی اسکیموں پر سندھ میں پابندی ہے تو پنجاب اور وفاق میں بھی ہونی چاہیے. ایک سوال کے جواب میں بولے کینیڈا کا بھارت پر الزام معمولی بات نہیں. بھارت بدماش اور دہشت گرد ریاست بن چکا. پوری دنیا میں بے نقاب ہو چکا. جو بھی کردار تھے ایسا لگا کہ وہ قدرت نے ایئر مارک کی. ایک ایک شخص اپنے انجام کو پہنچا اور صرف انجام کو نہیں پہنچا, صرف گھر نہیں کیا, رسوائی اور ذلت سمیت کی. ہر بار بار یہ کہا گیا کہ نواز شریف صاحب جو ہے ان کی سیاست ختم ہو گئی, ان کی پارٹی ختم ہو گئی, وہ اب سیاست میں ریلیونٹ ہیں, اب وہ تا حیات نا اہم ہیں. نواز شریف کے خلاف سازش کرنے والا ہر کردار اپنے انجام کو پہنچا. سازش کرنے والوں نے صرف رسوائی اور ذلت سمیٹی. رہنما نون لیگ مریم نواز کا کھڑا. کہا وقت نے ثابت کر دیا نواز شریف کے کم بیک ہمیشہ ان کے سیٹ بیک سے بڑھ کر رہے. کہنے والوں نے کہا نواز شریف کی سیاست دفن ہو گئی, مگر نواز شریف ہر بار پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر واپس لوٹے. قدرت نے نواز شریف کے خلاف سازش کرنے والوں کو باقاعدہ مار کر رکھا تھا. نواز شریف تمام بحرانوں میں مرد میدان ٹھہرے. مریم نواز کا جلد لندن روانگی کا امکان. نواز شریف اور پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوں گی. شہباز شریف کی ایک ماہ بعد لندن سے لاہور واپسی. نواز شریف کے استقبال کا پلان بھی تبدیل. نواز شریف جلد سے جلد ریلی کی صورت میں نہیں جائیں گے. ایئرپورٹ سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے مینار پاکستان آئیں گے. جلسہ گاہ میں ہی کارکن ان کا استقبال کریں گے. پرویز الہی کو کسی بھی مقدمے میں گرفتار کرنے کی نیب کی اپیل ناقابل سماعت قرار. لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ سنا دیا. کہا نیب متاثرہ فریق نہیں. سنگل بینچ کے فیصلے میں نیب سے متعلق کوئی خاص ہدایات نہیں. ادھر جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پرویز الہی پیش. عدالت نے محمد خان بھٹی اور جعلی بھرتیوں کے کیس میں جوڈیشل ریمانڈ دے دیا. صحافیوں سے گفتگو میں پرویز الہی نے مہنگائی کا اصل ذمہ دار شریف برادران کو ٹھہرا دیا. کہا دونوں نے آئی ایم ایف سے کہا کہ ہم نکل جاتے ہیں, آپ عوام کو رگڑا لگائیں. پٹھان کا اخلاق بے مثال. دشمنی بڑی لمبی چلاتے ہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے زمین کے تنازع سے متعلق کیس میں ریمارکس. وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ پٹھان تو سب سے اچھے ہوتے ہیں, جتنا اخلاق آپ کو وہاں ملے گا ایسا کہیں اور نہیں. پٹھان بس دشمنی بڑی لمبی چلاتے ہیں. وکیل نے کہا لگتا ہے میں نے غلط جگہ پر ایسی بات کر دی. عدالت میں کہے لگ گئے. اٹک جیل میں قید چیئرمین پی ٹی آئی سے اہلیہ بشرا بی بی کی ملاقات. قانونی ٹیم بھی ساتھ تھی. ملاقات 50 سے 55 منٹ جاری رہی. شیری مزاری کے نام جس مقدمے میں ہے پولیس بتا دے. اسلام آباد ہائی کورٹ رپورٹ جمع نہ کرانے پر شدید برہم. مقدمات کی تفصیلات دوبارہ طلب. جسٹس طارق جہانگیری نے کہا کہ ضروری نہیں لاہور ہائی کورٹ کی طرح وارنٹ ہی نکالیں. پہلے 25,000 جرمانہ عائد کیا, 50,000 کریں گے.
شیخ رشید کے خلاف مقدمہ درج کرنا سندھ اور بلوچستان پولیس کو مہنگا پڑ گیا۔ مقدمہ درج کرانے والے مدعیوں کے وارنٹ جاری۔ بلاول کے خلاف نازیبہ زبان کے استعمال پر درج مقدمات کے خلاف سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے۔ شیخ رشید نے بیان اسلام آباد میں دیا۔ مقدمات سندھ اور بلوچستان میں کیسے درج ہو گئے؟ بلوچستان پولیس نے کہا مدعی غائب ہو گیا، مقدمہ خارج کر دیں گے۔ سماعت نومبر کے دوسرے ہفتے تک ملتوی۔ لاہور ہائی کورٹ پنڈی بینچ میں شیخ رشید کی گرفتاری کے خلاف سماعت۔ فریقین کو 22 ستمبر تک رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت۔ سندھ میں انتظامی طور پر ابھی تک ایک لیول پلینگ فیلڈ قائم نہیں ہوا۔ وہاں پر ہمارا یہ شدید خدشہ ہے کہ جو تبادلے اور تقرریاں ہو رہی ہیں، جو افسران کی تعیناتی ہو رہی ہے، ہمارے تحفظات ہیں۔ ایم کیو ایم کا بھی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ، اپنے تحفظات سے الیکشن کمیشن کو آگاہ کر دیا۔ فاروق ستار کا کہنا ہے کہ سندھ کی نگران حکومت 15 سالہ حکمرانی کی تسلسل ہے۔ سندھ میں تبادلوں اور تقرریوں پر تحفظات ہیں، اپنی مرضی کی حلقہ بندیاں کر کے مخصوص پارٹی کو فائدہ دیا گیا۔ نگران وزیراعلی نے بھی ہمیں یقین دہانی کرائی ہے۔ مصطفیٰ کمال بولے سندھ کے وسائل پر 15 سالوں سے پیپلز پارٹی قابض ہے۔ سندھ کے شہریوں کو آزاد کرانا ہے، اب گھروں سے باہر نکلنا ہوگا۔ ٹھنڈی ہواؤں کی آنے والی سردیوں کو سلامی، بادلوں کی گرمی اور حفظ پر یلغار۔ لاہور سمیت پورے پنجاب کا موسم ہوا خوشگوار، کہیں ہلکی کہیں تیز بارش۔ لاہور میں مسلسل کئی گھنٹے بادل برسے، نشیبی علاقے ڈوب گئے، ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ متعدد فیڈر سٹرپ ہونے سے کئی علاقوں کو بجلی کی فراہمی رکی رہی۔ دیگر شہروں میں بھی کالی گھٹاؤں کا راج۔ محکمہ موسمیات کی مزید 2 دن بادل برسنے کی پیش گوئی۔ شاہین آفریدی آج اپنی دلہنیاں لائیں گے، رخصتی کی تقریب کراچی میں ہوگی، ولیمہ 21 ستمبر کو اسلام آباد میں ہوگا۔ گزشتہ رات شاہد آفریدی کے گھر مہندی کی تقریب، اہل خانہ، رشتہ دار اور قریبی دوستوں کی شرکت۔ شاہین اور انشا کا نکاح اسی سال فروری میں ہوا تھا۔ کثیر الملکی اسپیشل فورسز کی مشترکہ مشق اٹرنل برادرہڈ 2 کی بروتھا میں افتتاحی تقریب۔ مشق میں پاکستان، قازقستان، قطر، ترکی اور ازبکستان کی فورسز حصہ لے رہی ہیں۔ آرمی چیف جنرل آصف منیر کا بروتھا کا ریزن کا دورہ۔ آرمی چیف نے کہا کہ جونیئر لیڈرز پاکستان آرمی کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، روایتی اور غیر روایتی جنگ میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈالر کا زور ٹوٹ گیا، انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں مزید سستا۔ انٹر بینک میں امریکی کرنسی 1.05 روپے سستی، 294.90 روپے پر بند ہوئی۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 1 روپے کی کمی سے 296 روپے پر آ گیا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں 107 پوائنٹس کی تیزی۔ حوالہ ہنڈی اور ڈالر کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف نان سٹاپ ایکشن۔ ایف آئی اے اسٹیٹ بینک سرکل کے کراچی میں کارروائی۔ صدر میں، شاپنگ مال میں، حوالہ ہنڈی کے دفتر پر چھاپا، لاکھوں روپے اور غیر ملکی کرنسی برآمد، ایک ملزم گرفتار۔ پشاور میں بھی چھاپا، 4 ملزم پکڑے گئے، بغیر لائسنس کے منی چینجر کا کاروبار کر رہے تھے۔ بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی بھی پکڑی گئی۔ منڈی بہاؤدین میں بھی ایف آئی اے کا ایکشن، حوالہ ہنڈی میں ملوث 2 ملزم گرفتار۔ مہنگائی کے خلاف جماعت اسلامی سڑکوں پر کراچی کے 15 مقامات پر احتجاج۔ اہم شاہراہیں بند ہونے سے بدترین ٹریفک جام ہو گیا، گاڑیوں کی میلوں لمبی لائنیں لگی رہیں۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ جاگیرداروں پر ٹیکس لگا کر پیٹرول کی قیمت کو کم کیا جائے، سرکاری افسران اور وزیروں کے کاروان ختم کیے جائیں۔ پشاور میں بھی جماعت اسلامی کا دھرنا جاری۔ سراج الحق نے کہا ہر طرف کرپشن ہی کرپشن ہے، ایک ہی مطالبہ ہے، عوام کو جینے دو۔ پیپلز پارٹی کا پی ٹی آئی سے انتخابی اتحاد ہو سکتا ہے، رہنما پیپلز پارٹی منظور وسان کا اہم بیان۔
इलेक्शन कमीशन ऑफिस के बाहर मीडिया से गुफ्तगु करते हुए कहा कि एमकेएम का हलका बंदियों पर वावेला बिलाशवास है। एमकेएम का वतीरा है कि थप्पड़ भी मारती है और रोती भी है। ये भी कहा कि आम इंतखाबात जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो सकते हैं। मुल्क में वोटर्स की कुल तादाद 12 करोड़ 69 लाख से तजावुज कर गई। इलेक्शन कमीशन ने नया डाटा जारी कर दिया। 2018 से अब तक 2 करोड़ 10 लाख नए वोटर्स का इजाफा। नेकराम वज़ीर आला मोहसिन नकवी का दौरा चीन। कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी से मुलाकात। साहिवाल और बहावलपुर को ननशिया के सिस्टर शहर करार देने का फैसला। सेक्रेटरी ननशिया कम्युनिस्ट पार्टी को पंजाब के दौरे की दावत दी। मोहसिन नकवी ने कहा पाकिस्तान और चीन की दोस्ती का रिश्ता अटल है। सेक्रेटरी लियांग यानशुन ने कहा मोहसिन नकवी के काम से मुतासर है। शाहीन और बाबर में इख्तिलाफात की अफवाहें दम तोड़ गईं। शाहीन ने कप्तान की तस्वीर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। तस्वीर के कैप्शन में फैमिली लिखा।